السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين وناظرات پچھلے اپیسوڈ میں ہم نے گفتگو کی تھی کہ اللہ رب العالمین کے محبوب بندے کون ہیں اور ہم نے پچھلے اپیسوڈ میں یہ بات بیان کی تھی کہ اللہ رب العالمین تقوی رکھنے والوں سے محبت کرتا ہے آج ہم جانیں گے کہ اللہ رب العالمین اور کن لوگوں سے محبت کرتا ہے اللہ رب العالمین توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے توبہ گناہوں سے کیا جاتا ہے اور گناہ یہ فطرت انسانی میں داخل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون ہر انسان خطاکار ہے ہر انسان گناہ کرنے والا ہے یعنی لازمی چیز ہے کہ انسان گناہ کرے گا انسان بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ نسیان سے ماخوذ ہے نسیان معنی بھولنا بھول چوک غلطی کرنا گناہ کرنا یہ انسان کی فطرت میں داخل ہے الا یہ کہ جن لوگوں کی حفاظت اللہ رب العالمین کر دے جیسے انبیاء کرام اللہ رب العالمین ان کی حفاظت کر لیتا ہے انبیاء کرام گناہ نہیں کرتے یا اسی طریقے سے وہ اولیاء اور صالحین جن کو اللہ رب العالمین گناہوں سے محفوظ رکھتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی انسان فطرتی طور پر گناہ کر سکتا ہے تو کل بنی آدم خطا ہر انسان خطا کار ہے ہر انسان گناہ کرنے والا ہے وخیر الخطائین التوابون لیکن بہترین خطا کار کون ہے جو خطا کرنے کے بعد گناہ کرنے کے بعد توبہ کر لیتے ہیں یعنی اس حدیث سے ہمیں یہ بات بھی پتہ چلی کہ گناہ کرنا اپنے آپ میں عیب کی بات نہیں ہے کیونکہ اللہ رب العالمین نے اس کو فطرت میں داخل کر دیا ہاں گناہ کرنے کے بعد اس پر جمے رہنا اور فخریہ انداز میں یہ بیان کرنا کہ میں نے یہ کام کیا ہے میں نے وہ کام کیا ہے یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک معیوب بات ہے یعنی آپ سے گناہ ہوا وہ ہونا تھا آپ کا فریضہ یہ ہے کہ آپ توبہ کریں اور ایسے توبہ کرنے والوں سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے اللہ رب العالمین کو توبہ بہت محبوب ہے کیونکہ جب انسان توبہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرتا ہے اور توبہ اس وقت ہی انسان کر سکتا ہے جب اللہ رب العالمین کا خوف اس کے دل کے اندر ہو تو اللہ رب العالمین ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہے اللہ رب العالمین کو پسند ہے کہ لوگ اس کی طرف آئیں لوگ اس کے آگے گڑگڑائیں لوگ اس سے معافی مانگیں اللہ رب العالمین کو پسند ہے اسی وجہ سے صحیح مسلم کی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والذی نفسی بیدی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے لو لم تذنبوا لذهب اللہ بكم اگر تم گناہ نہیں کرو گے تو اللہ رب العالمین تم کو ختم کر دے گا اللہ رب العالمین تمہیں دور کر دے گا وَلَجَاءَ بِقَوْمٍ يُذْنِبُونَ فَيَسْتَغْفِرُونَ اللَّهَ فَيَغْفِرُ لَهُمْ اور اللہ رب العالمین تمہاری جگہ پر ایسی قوم کو لے کر کے آئے گا جو گناہ کرے گی اور گناہ کرنے کے بعد اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے گی اور اللہ رب العالمین ان کو معاف کر دے گا یعنی اللہ رب العالمین تبدیل کر دے گا اگر لوگ گناہ نہ کریں تو یہ ناممکن سی چیز ہے کہ انسان گناہ نہ کرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ گناہ اللہ رب العالمین کے نزدیک معیوب ہے لیکن گناہ کرنے کے بعد اللہ رب العالمین سے اگر کوئی توبہ کرتا ہے تو توبہ کرنا اللہ رب العالمین کو بہت محبوب ہے اسی طرح سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے صحیح مسلم وغیرہ میں موجود ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للہ اشد فرحم بتوبت عبدہ من احدکم کوئی انسان جب توبہ کرتا ہے تو اس وقت اللہ رب العالمین کو کتنی خوشی ہوتی ہے اللہ رب العالمین کتنا اس کو پسند کرتا ہے اس کو ایک مثال سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اللہ رب العالمین کس قدر خوش ہوتا ہے کوئی ایک شخص ہو اور وہ شخص کہیں چٹیل میدان میں سفر کر رہا ہو ایسے چٹیل میدان میں جہاں دور دور تک آبادی نہ ہو کھانے پینے کے سامان ملنے کی امید نہ ہو حتیٰ کہ پانی ملنے کی بھی امید نہ ہو انسان ایسی جگہ میں سفر کر رہا ہو ہاں اس کے ساتھ اس کی سواری موجود ہو اونٹنی موجود ہو اونٹ موجود ہو اور اس کی سواری کے اوپر کھانے پینے کا سامان ہو ساری ضروریات کا سامان ہو ایسی صورت میں وہ سفر کر رہا ہو کہ سفر کرتے کرتے اچانک کسی طریقے سے اس کی سواری گم ہو جائے غائب ہو جائے سواری کے اوپر سب کچھ تھا اس کا کھانا تھا اس کا پانی تھا اور وہ انسان کہاں پر ہے ایک چٹیل میدان میں ایک بے آب و گیاہ میدان میں کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے کوئی اس کو پانی پلانے والا نہیں ہے کوئی اس کو کھانا کھلانے والا نہیں ہے ایسی صورت میں اس کی وہ سواری بھی غائب ہو گئی جس سواری کے اوپر کھانے پینے کا سامان موجود تھا انسان کتنا پریشان ہوگا وہ انسان انتہائی پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر دوڑتا ہے
ادھر ادھر بھاگتا ہے سواری کی تلاش کرتا ہے لیکن اس کو سواری نہیں ملتی حتیٰ کہ اخیر میں آ کر کے وہ تھک جاتا ہے تھکنے کے بعد ایک درخت کے سائے میں وہ آرام کرنے لگتا ہے لیٹتا ہے اس کو نیند لگ جاتی ہے اور جب اس کی نیند کھلتی ہے تو وہ کیا دیکھتا ہے کہ اس کے سامنے اس کی سواری اس کے کھانے پینے کے اسباب اور سامان کے ساتھ موجود ہے ایسی صورت میں ایسے عالم میں کتنی خوشی ہوگی اس بندے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خوشی کی انتہا کے بارے میں بیان فرمایا وہ شخص اتنا خوش ہوا اس وقت کہ اس کی زبان لڑکھڑانے لگی اور اس کی زبان سے غلط جملے بھی نکلنے لگے خوشی کی زیادتی کی وجہ سے خوشی کے زیادہ ہونے کی وجہ سے اس نے کیا کہا اللہم انت عبدی وانا ربک اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں خوشی کے عالم میں غلطی کر بیٹھا اللہ ہمارا رب ہے ہم اس کے بندے لیکن وہ اتنا خوش ہے کہ وہ خوشی کے عالم میں جملہ یہ کہتا ہے کہ اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کو جتنی خوشی ہوئی ہے اس سے کہیں زیادہ خوشی اللہ رب العالمین کو اس وقت ہوتی ہے جب اللہ رب العالمین سے کوئی بندہ توبہ کرتا ہے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے روتا ہے گڑ گڑاتا ہے کہ اے میرے رب میں نے یہ فلاں کام کیا ہے میں نے یہ فلاں کام کیا ہے اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے اے اللہ تو میری مغفرت فرما دے اللہ رب العالمین اس بندے سے کہیں زیادہ خوش ہوتا ہے تو میرے بھائیوں توبہ کرنا اللہ رب العالمین کو بہت محبوب ہے اللہ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ یحب التوابین اللہ رب العالمین توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے لہذا توبہ کریں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کی صفت کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا والذین اذا فعلوا فاحشہ اہل ایمان وہ ہوتے ہیں کہ جب وہ کوئی غلط کام کر بیٹھتے ہیں او ظلموا انفسہم یا اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھتے ہیں کوئی گناہ کر بیٹھتے ہیں ذکر اللہ وہ اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں ایسا نہیں کہ گناہ کرنے کے بعد وہ اکڑتے پھرتے ہیں گناہ کرنے کے بعد لوگوں کو فخریہ انداز میں بیان کرتے رہتے ہیں کہ میں نے یہ کیا ہے میں نے وہ کیا ہے ایسا اہل ایمان ایسے نہیں ہوا کرتے اہل ایمان ایسے ہوتے ہیں کہ اگر ان سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے ذکر اللہ اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں فاستغفروا لذنوبہم اللہ رب العالمین کو یاد کرنے کے بعد اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں ومن یغفر الذنوب الا اللہ اللہ نے فرمایا کہ گناہوں کو اللہ کے علاوہ کون معاف کر سکتا ہے کیا میں معاف کر سکتا ہوں آپ معاف کر سکتے ہیں ہرگز نہیں اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی بھی گناہوں کو معاف نہیں کرتا اور کر بھی نہیں سکتا ومن یغفر الذنوب الا اللہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی بھی گناہوں کو معاف نہیں کرتا ولم یسروا علی ما فعلوا اہل ایمان وہ ہوتے ہیں جو گناہ کرنے کے بعد اصرار نہیں کرتے یعنی ایک گناہ کیا پھر بار بار اپنی زندگی کو گناہوں میں نہیں داخل کر دیتے بلکہ ایک گناہ ہوتا ہے فوراً اللہ رب العالمین کی یاد آتی ہے ان کو اور اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے معافی مانگتے ہیں اللہ نے ایک دوسری جگہ میں بیان فرمایا ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا جو اہل تقوی ہوتے ہیں اہل ایمان ہوتے ہیں ان کی حالت یہ ہوتی ہے کہ اگر شیطان ان کو اپنے وسوسوں میں مبتلا کر لیتا ہے اور اس کی وجہ سے وہ اللہ رب العالمین کے منع کردہ کاموں کو کر بیٹھتے ہیں ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فوراً ہوش میں آ جاتے ہیں فوراً ان کو یاد آ جاتی ہے کہ نہیں ہم غلط ٹریک پر جا رہے ہیں ہم غلط راستے پر جا رہے ہیں پھر وہ اللہ رب العالمین سے توبہ کرنے لگتے ہیں اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم ایسے لوگوں کے لیے ایسے لوگوں کا بدلہ مغفرۃ من ربہم اللہ رب العالمین کی جانب سے بخشش ہے وجنہ اور ایسی جنتیں ہیں تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا جن کے نیچے نہریں لہریں لے رہی ہوں گی اور وہ ان جنتوں میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے یہ توبہ کرنے والوں کا صلہ ہے یہ توبہ کرنے والوں کا اجر عظیم ہے تو اللہ رب العالمین کو توبہ پسند ہے اہل ایمان کی صفت ہے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں توبہ کرنا میرے بھائی اور دوستو ہم اور آپ ہمیشہ ہر ساعت ہر لمحہ گناہ کرتے رہتے ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں ہم سے صغیرہ گناہ بھی سرزد ہوتے ہیں ہم سے کبیرہ گناہ بھی سرزد ہوتے ہیں لیکن اللہ رب العالمین کی رحمت سے بڑھ کر کے ہمارے گناہ نہیں ہوتے اللہ رب العالمین کی مغفرت سے بڑھ کر کے ہمارے گناہ نہیں ہوتے اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے شرط یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی طرف پلٹ کر کے آئیں اللہ رب العالمین نے فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان کر دیجئے اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے جنہوں نے گناہ کیا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ رب العالمین کی رحمت سے ہرگز مایوس مت ہونا لا تقنطوا من رحمت اللہ
إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. اللہ رب العالمین تو تمام گناہوں کو معاف کر سکتا ہے اگر تم توبہ کرو. اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. اللہ رب العالمین ہی بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اللہ کے علاوہ کوئی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا. اللہ رب العالمین سے اگر آپ اپنی زندگی میں توبہ کریں, شرک سے بھی توبہ کریں, اللہ رب العالمین شرک کو بھی معاف کر دیتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اسلام آنے کے بعد یا اسلام سے پہلے شرک کر رہے تھے, لیکن جب انہوں نے توبہ کی, پلٹ کر کے آئے, اللہ رب العالمین نے ان کو معاف نہیں کیا, بالکل معاف کیا. اور صرف معاف نہیں کیا, ان کو ایسا درجہ دیا کہ انبیاء کرام کے بعد کسی کو وہ درجہ حاصل نہیں. رضی اللہ عنہم ورضوا عن, اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی, انہوں نے توبہ کی. تو اس لیے ہمیں اپنے گناہوں کو بڑا نہیں سمجھنا چاہیے. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی زندگی کا ایک لمبا حصہ, ایک طویل مدت ان کی گناہ میں گزری ہے. ہمیشہ سے 40 سال 50 سال کے ہو گئے وہ اور اب تک گناہ کرتے آ رہے تھے. اب کبھی ان کے ذہن میں جب اللہ رب العالمین کی طرف پلٹنے کی چیز محسوس ہوتی ہے تو لوگ ان کو بہلانے اور ان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اب پوری زندگی تو تم نے گناہ میں گزار دی, اب کیا توبہ کرتے ہو؟ اور اس کے لیے ہمارے یہاں محاورے بھی موجود ہیں. کہتے ہیں 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی. 900 چوہے کھانے کے بعد حج کو بلی جا رہی, یعنی ایک نیک کام کرنے جا رہی, اس نیک کام کا اس کو کیا صلہ ملے گا؟ یہ جو محاورے ہیں یہ ہماری حوصلہ شکنی کرتے ہیں. یہ قرآن کریم کے احادیث کے خلاف ہیں. آپ اگر زندگی میں توبہ کرنا چاہتے ہیں تو اللہ رب العالمین آپ کی توبہ قبول کرے گا. ان اللہ تعالی یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار. اللہ رب العالمین رات کو اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن میں گناہ کرنے والا توبہ کر لے. دن کو اللہ رب العالمین اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ رات کو گناہ کرنے والا توبہ کر لے. اور یہ توبہ کی قبولیت کا سلسلہ اس وقت تک رہے گا جب تک کہ قیامت نہیں آ جاتی, اور جب تک کہ آپ کی موت واقع نہیں ہو جاتی. آپ زندہ ہیں, آپ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں توبہ کر سکتے ہیں. لہذا ہمیں کسی بھی گناہ کو بڑا نہیں سمجھنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے تو اس شخص کی بھی توبہ قبول کی جس نے 100 لوگوں کو قتل کیا تھا, 100 لوگوں کے قاتل کی بھی توبہ اللہ رب العالمین نے قبول کر لی ہے. تو ہم اور آپ کی گناہوں کی توبہ تو اللہ رب العالمین ضرور قبول کر سکتا ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین سے توبہ کیا کریں. توبہ کیسے کیا جانا چاہیے یہ بھی جاننا ضروری ہے. علماء کرام نے توبہ کے 3 شروط بیان کیے ہیں اگر گناہ کا تعلق اللہ رب العالمین کے حق سے ہے, حقوق اللہ سے ہے. سب سے پہلی شرط یہ کہ ندامت کا احساس ہونا چاہیے, شرمندگی. آپ نے گناہ کیا ہے, اللہ رب العالمین کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے, اللہ کے حکم سے آپ ہٹے ہیں, آپ کو شرمندگی ہونی چاہیے, احساس ندامت ہونی چاہیے. اکڑنا نہیں چاہیے گناہ کرنے کے بعد. گناہ کرنے کے بعد فخریہ انداز میں لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہیے, اس کو چھپانے کی کوشش کرنی چاہیے. اپنے اور اللہ کے درمیان معاملہ رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ نادم ہوں, آپ کو شرمندگی ہو کہ یہ گناہ ہم سے ہو گیا, ندامت کا احساس ہو. دوسری شرط توبہ کی قبولیت کی کہ آپ اگر اس گناہ کو کر رہے ہیں تو اس گناہ کو چھوڑ دیجئے, اس کو چھوڑ دیجئے, آپ فوراً اس کو ترک کر دیجئے. مثال کے طور پر اگر انسان سود کھاتا ہے, انٹرسٹ کھاتا ہے, اس کو پتا ہوا کہ سود اللہ رب العالمین نے حرام قرار دیا ہے, یا اب اس کو سود کی حرمت کے بارے میں اللہ رب العالمین کا خوف اس کے دل کے اندر آیا, تو فوراً جتنے بھی سودی معاملات ہیں تمام سودی معاملات کو بند کر دینا چاہیے. آپ توبہ کریں اور سودی معاملات آپ کے جاری بھی رہیں, ایسی توبہ قبول نہیں ہوتی. آپ توبہ کر رہے ہیں جس گناہ سے اور وہ گناہ ابھی بھی جاری ہے, ابھی بھی ساری ہے, تو ایسے گناہوں سے اللہ رب العالمین توبہ آپ کی قبول نہیں کرے گا. توبہ کی دوسری شرط یہ ہے کہ آپ جس گناہ کو کر رہے ہیں اس گناہ کو فوراً چھوڑ دیں, فوراً ترک کر دیں. توبہ کی قبولیت کی تیسری شرط یہ ہے کہ اس گناہ کو دوبارہ نہ کرنے کا عزم مصمم ہونا چاہیے, پختہ ارادہ ہونا چاہیے. اب جب اللہ رب العالمین سے دعا مانگے, اے اللہ میں نے یہ گناہ کیا, اللہ تو معاف فرما دے, آپ کے دل میں یہ ہونا چاہیے کہ آپ اب آئندہ یہ گناہ میں نہیں کروں گا. اگر آپ اللہ رب العالمین سے معافی بھی مانگ رہے ہیں کہ اللہ تو معاف فرما دے اب میں ایسا نہیں کروں گا, اور آپ کے دل میں کہیں چور ہے, آپ کے دل میں کہیں یہ ہے کہ نہیں موقع مل جائے گا تو کر بھی سکتے ہیں, اللہ رب العالمین ایسی توبہ قبول نہیں کرے گا. یہ 3 شرطیں ہیں. ان 3 شرطوں کے مطابق اگر آپ کی توبہ ہوئی تو اللہ رب العالمین آپ کی توبہ قبول کرے گا. اگر گناہ کا تعلق حقوق العباد سے ہے, بندوں کے حقوق سے ہے, مالی معاملات سے ہے, تو اس وقت توبہ کرنے کی ایک 4th شرط علماء کرام نے یہ بیان فرمائی ہے کہ اس حق کو ادا کر دیا جائے. کیونکہ جب تک ہم بندوں کا حق ادا نہیں کریں گے تب تک اللہ رب العالمین ہمیں معاف نہیں کرے گا.
مثال کے طور پر کسی شخص نے کسی شخص کی زمین ہڑپ لی ہے, زمین پر قبضہ کر لیا ہے ناجائز. اب اگر ناجائز قبضہ کرنے کے بعد وہ انسان توبہ کرنا چاہتا ہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ پہلے وہ اس کی زمین کو لوٹائے, تب جا کر کے اللہ رب العالمین سے معافی مانگے اور اس شخص سے معافی مانگے, اور اسی صورت میں اس کی توبہ قبول ہوگی ورنہ قبول نہیں ہوگی. تو حقوق العباد سے اگر تعلق ہے گناہ کا تو اس حق کو ادا کرنا ضروری اور لازمی. لیکن یہاں پر ایک بڑے ہی غور کرنے والی بات یہ ہے کہ حقوق العباد بھی دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک مالی حق ہوتا ہے اور ایک معنوی حق ہوتا ہے. مالی حق, جیسے میں نے مثال دی, آپ نے کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کر لیا, کسی کا پیسہ آپ نے مار لیا, کسی سے قرض لیا ہوا ہے آپ نے, آپ اس کا قرض واپس کرنا ہی نہیں چاہتے, آپ نے چوری کر لی, یہ سب کیا ہے؟ مالی حق ہیں. ان تمام مالی حقوق سے اگر توبہ کرنا ہے تو پہلے یہ حق واپس کرنا لازمی. جس شخص کا آپ نے پیسہ لیا ہوا ہے اس شخص کا پیسہ آپ واپس کیجیے. اگر وہ شخص موجود نہیں ہے تو اس کے ورثہ تک اس کا یہ پیسہ پہنچانے کی کوشش کیجیے, اس کے ورثہ کو پہنچائیے, تب جا کر کے آپ کی یہ توبہ قبول ہوگی. اور اگر ورثہ بھی موجود نہیں ہے تو آپ اس پیسے کو اس کی جانب سے اللہ رب العالمین کے راہ میں صدقہ کر دیجیے, تب جا کر کے آپ کی یہ توبہ مکمل ہوگی اور یہ توبہ قبول ہوگی اللہ رب العالمین کے ہاں. اگر گناہوں کا تعلق, حقوق العباد کا تعلق مالی حقوق کے بجائے معنوی حقوق سے ہو, ہوتا یہ ہے, معنوی حقوق کس کو بولتے ہیں؟ مثال کے طور پر ہم نے کسی کی غیبت کی ہے, یہ بھی حقوق العباد ہے, بندوں کا حق ہے, بندے کی عزت ہے, اس عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنا اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے حرام قرار دیا ہے, تو یہ بندے کا حق ہے. اب اس حق سے ہمیں اگر اس گناہ کے بعد ہمیں توبہ کرنا ہے, ہم نے کسی کی غیبت کر دی ہے, کسی کے اوپر جھوٹا الزام لگا دیا ہے, کسی کے خلاف کورٹ میں جا کر کے جھوٹی گواہی دے دی ہے, یہ سارے معنوی حقوق ہیں, یہ لوٹائے نہیں جا سکتے, اس کو کیسے آپ لوٹائیں گے؟ تو ان کو لوٹانے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ تو ان کو لوٹانے کا, جو معنوی حقوق ہیں ان کو لوٹانے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو معنوی حقوق ہیں اگر لوٹانے کا فائدہ ہو تو لوٹانا چاہیے. مثال کے طور پر اگر آپ نے کورٹ میں کسی بھائی کے خلاف جھوٹی گواہی دی ہے, اگر آپ اپنی گواہی کو واپس لے لیں تو وہ شخص جو جیل میں چلا گیا ہے آپ کی جھوٹی گواہی کی وجہ سے, وہ جیل سے واپس آ سکتا ہے, تو ایسی صورت میں آپ کو جا کر کے اس چیز کے بارے میں بتانا پڑے گا کہ یہ مجھ سے گناہ ہوا تھا, میں نے جھوٹی گواہی دی تھی, کیونکہ اس جھوٹی گواہی کی وجہ سے وہ شخص جیل میں گیا. اب اگر آپ اس گناہ سے توبہ کرنا چاہتے ہیں آپ اس کو واپس لیجئے, وہ شخص جیل سے واپس آ جائے گا, یہ اس کا فائدہ ہوگا. لیکن اگر معنوی حقوق کو لوٹانے کا فائدہ نہیں ہے, نقصان ہے, مثال کے طور پر آپ نے کسی کی غیبت کی, اب اگر اس شخص کو جا کر کے آپ بتائیں گے کہ میں نے فلاں دن آپ کی ایسے ایسے غیبت کی تھی, تو ظاہر سی بات ہے کہ انسان کو تکلیف ہوگی. تو یہاں اس حق کو لوٹانے اگر ہم جائیں گے, لوٹانے میں فائدہ کے بجائے نقصان ہوگا. وہ شخص غافل تھا, اس کو پتہ نہیں تھا کہ آپ نے اس کے بارے میں کیا کہا ہے, لیکن اگر آپ جا کر کے بتائیں گے توبہ کرنے کے لیے کہ بھائی توبہ کر لوں, میں اس کو جا کر کے بتا دوں تمہارے بارے میں ایسی ایسی بات میں نے کی تھی, ایسا ایسا میں نے کہا تھا, تو اس شخص کو تکلیف ہوگی. لہذا ایسی صورت میں اگر آپ نے کسی کی غیبت کی ہے اور اس غیبت سے توبہ کرنا چاہتے ہیں تو اس شخص کو بتانا ضروری نہیں ہے, بلکہ آپ اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں, آپ مجالس میں اس کا ذکر خیر کریں, بہترین ذکر کریں, اچھی باتیں اس کے متعلق کہیں, اور اللہ رب العالمین سے آپ غائبانہ طور پر اس کے لیے دعا کرتے رہیں, اور اتنا دعا کریں, اتنا دعا کریں کہ آپ کو ایسا محسوس ہونے لگے کہ اب میں نے اس کا حق ادا کر دیا, جو بھی حق میں نے اس کا ناجائز طریقے سے لیا تھا اب اس کا وہ حق مکمل ہو گیا. اگر آپ ایسا کریں گے تب جا کر کے اللہ رب العالمین کے ہاں توبہ آپ کی مقبول ہوگی, اور یہی وہ توبت نصوح ہے جس کا مطالبہ اللہ رب العالمین نے ہم سے اور آپ سے کیا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اے ایمان والو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں توبہ کرو, خالص توبہ کرو, توبت نصوح. توبت نصوح کس کو کہا جاتا ہے؟ اس توبے کو کہا جاتا ہے جس توبے کے اندر یہ شرائط موجود ہوں جو شرائط میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا, عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم, اگر توبت نصوح کرو گے اللہ رب العالمین آپ کے سارے گناہ معاف کر دے گا. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار, اور اللہ رب العالمین آپ کو ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں لہریں لے رہی ہوں گی. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, جس دن اللہ رب العالمین اپنے نبی کو رسوا نہیں کرے گا, اور جس دن اللہ رب العالمین اہل ایمان کو رسوا نہیں کرے گا,
نورهم يسعى بين ايديهم وبايمانهم, ان کا نور ان کے داہنے اور ان کے سامنے چل رہا ہوگا. جب لوگ ظلمات میں ہوں گے, تاریکیوں میں ہوں گے منافقین, اور اس وقت لوگ راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے, اگر آپ توبہ کریں گے اللہ رب العالمین آپ کو اس وقت نور عطا کرے گا. نورهم يسعى بين ايديهم وبايمانهم, اور اس دن آپ یہ دعا کر رہے ہوں گے, ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا, اے رب تو ہمارے نور کو مکمل کر دے, اتنی روشنی ہمیں مل جائے تاکہ ہم جسر تک پل صراط تک ہم پہنچ سکیں. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا, اور اے اللہ رب العالمین تو ہمیں معاف فرما دے. انک علی کل شیء قدیر, تو ہر چیز پر قادر ہے. یہ توبت نصوح کا فائدہ ہوتا ہے, یہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں پلٹنے کا فائدہ ہوتا ہے. تو لہذا ہمیں اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ اگر ہم سے گناہ ہوئے ہیں اور ہوئے ہیں تو ہمیں توبہ کرنا چاہیے, کیونکہ اگر کی بات تو ہے ہی نہیں, ہم سب گناہوں کے پتلے ہیں, ہمیشہ گناہ ہوتے رہتے ہیں ہم سے اور آپ سے. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں توبہ کریں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کی مثال اپنے سامنے رکھیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین سے گناہ ہوئے, انہوں نے توبہ کیا اور ایسی توبہ کی جس کی مثال نہیں ملتی. آپ دیکھیں ماعز الاسلمی رضی اللہ تعالی عنہ, ان سے زنا جیسا گناہ سرزد ہوا, انہوں نے توبہ کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طہرنی, آپ مجھے پاک کر دیجئے, مجھ سے ایک گناہ ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایوائڈ کرنا چاہا, انہوں نے کہا کہ جاؤ اللہ رب العالمین سے معافی مانگو. یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جانتے تھے کہ اگر یہ معاملہ صاف ہو گیا, زنا کا معاملہ واضح ہو گیا تو ان کو رجم کرنا پڑے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایوائڈ کیا کہ جائیے آپ اللہ رب العالمین سے معافی مانگیے, اللہ رب العالمین سے توبہ کیجیے. ان کا دل اتنا زیادہ خوف اور ندامت سے بھرپور تھا کہ انہوں نے کہا کہ نہیں اللہ کا رسول, طہرنی یا رسول اللہ, اللہ کا رسول آپ مجھے پاک کیجیے. تین مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب انہوں نے کہا یہ اللہ کے رسول مجھ سے گناہ ہوا ہے آپ مجھے پاک کیجیے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تھوڑی تحقیق کی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ابھی کا جنون, کیا آپ پاگل تو نہیں ہیں, آپ کا دماغی توازن تو ٹھیک ہے. اس کے بعد جب پتہ چلا کہ ان کا دماغی توازن ٹھیک ہے, اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دیکھو انہوں نے شراب تو نہیں پی ہوئی ہے کہ شراب کی حالت میں یہ بات کہہ رہے ہوں. چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تحقیق کے سارے مراحل طے کر لیے. اس کے بعد جب یہ ثابت ہو گیا کہ ان سے زنا کا عمل سرزد ہوا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رجم کرنے کا حکم دیا, ان کو پتھروں سے مارنے کا حکم دیا, اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کو حکم دیا. صحابہ کرام ان کو حرہ کی طرف لے کر کے گئے اور پتھروں سے مارا, ان کو رجم کیا, اور اسی حالت میں ان کی موت واقع ہو گئی. ماعز الاسلمی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو یہ توبہ تھی, اس توبہ نے تمام صحابہ کرام کو ہلا کر کے رکھ دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ, اللہ کی قسم, لقد تاب توبتن, انہوں نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر پوری امت پر اس توبہ کو تقسیم کر دی جائے تو پوری امت کی مغفرت کے لیے وہ توبہ کافی ہو جائے گی. ایسی توبہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین نے کی. تو لہذا ہم نے بھی جو گناہ کیے ہیں جلد از جلد ہمیں توبہ کر لینی چاہیے. کسی کی موت اور کسی کی زندگی کا ٹھکانہ نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے کب آپ کی موت لکھ رکھی ہے آپ کو نہیں پتہ, ہمیں بھی نہیں پتہ. اس لیے موت آنے سے پہلے پہلے ہمیں توبہ کر لینی چاہیے, کیونکہ جب موت آ چکی بالکل روح نکلتے وقت, اس سے پہلے اگر آپ توبہ کریں گے اللہ رب العالمین اس توبہ کو قبول نہیں کرے گا. وليست التوبة للذين يعملون السيئات, اللہ نے فرمایا کہ توبہ اللہ رب العالمین ان لوگوں کی قبول نہیں کرتا جو گناہ کرتے رہتے ہیں. حتی اذا حضر احدهم الموت, یہاں تک کہ جب موت ان کے سر پر آ جاتی ہے تو کہنے لگتے ہیں انی تبت الان, اب میں توبہ کر رہا ہوں. فرعون کی طرح سے جب وہ ڈوبنے لگا تو اس نے کہا کہ آمنا برب العالمین, رب موسیٰ و ہارون, میں رب العالمین پر ایمان رکھتا ہوں, موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان رکھتا ہوں. اللہ رب العالمین نے اس کی توبہ قبول نہیں کی. لہذا وقت سے پہلے توبہ کر لیں. رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرما, الہ العالمین تو ہمیں گناہوں سے محفوظ فرما, الہ العالمین صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے ہماری حفاظت فرما. اگر گناہ ہو بھی گئے ہیں, الہ العالمین شرمندگی ہو ہمیں اس گناہ پر اور ہم اس گناہ سے توبہ کریں, اس بات کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.